دو راستے بنے ہوئے ہیں حاجت کے پورا کرنے میں. ایک راستہ محض حیوانیت کا ہے, محض حیوانیت کا ہے. ایک راستہ محض انسانیت کا ہے. انسان اور حیوان کے اپنی ضرورت کے پورا کرنے میں جو فرق ہے, وہ فرق صرف اتباع سنت کا ہے. جی ضرورت کو بھی سنت کے طریقے سے ہٹا دیا جائے, وہ ضرورت اور وہ حاجت صرف حیوانیت باقی رہ جاتی ہے. اور جی ضرورت کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر پورا کیا جائے, وہ ضرورت دین بنتی ہے. اس پر اللہ کی طرف سے اجر بھی ملتا ہے. بلکہ یہ فرمایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر کوئی شخص اپنی بیوی سے صحبت کرتا ہے اور حکم کے مطابق اپنی اس خواہش کو پورا کرتا ہے, تو اس پر بھی اللہ کی طرف سے اجر ملے گا. صحابہ نے تعجب سے عرض کیا کہ یہ تو کوئی عبادت نہیں, یہ تو کوئی ذکر و تلاوت نہیں, یہ تو کوئی خیرات اور صدقات نہیں, یہ تو کوئی آخرت سے متعلق عمل نہیں, اس پر بھی اجر ملے گا. کہ ایک آدمی اپنی بیوی سے صحبت کرے, اس پر بھی اجر ملے گا. آپ نے فرمایا کیوں نہیں اجر ملے گا, اگر یہ اپنی شرمگاہ کو حرام کے لیے استعمال کرتا تو گناہ ملتا نہ ملتا, اگر یہ اپنی شرمگاہ کو حرام میں استعمال کرتا تو گناہ ملتا نہ ملتا. اس لیے فرمایا کہ اگر یہ اپنی شرمگاہ کو حلال میں استعمال کرے, اس پر بھی اللہ کی طرف سے اجر ہے. بلکہ یہاں تک ہے روایت میں, حتی ما تجعلو فی امرأتک, کہ یہاں تک کہ تو اپنی بیوی کے منہ میں بھی اگر لقمہ دے, اس پر بھی اللہ تعالی کی طرف سے اجر اور ثواب ہے. میرے دوستو, بزرگو, عزیزو, سارے معاشرے کا بگاڑ صرف اس پر ہے کہ مسلمان ضرورت کے پورا کرنے کو کامیابی سمجھتا ہے, حکم پورا کرنے کو کامیابی نہیں سمجھتا. حالانکہ سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ حکم کا پورا ہونا کامیابی ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک عمل کر کے دکھلا دیا. ایک نہیں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سی شادیاں کر کے دکھلا دیا کہ اگر شادیاں اس طریقے پر ہوں گی, اگر شادیاں اس طریقے پر ہوں گی تو ایسی بیویاں دین میں معاون بنیں گی, اگر شادیاں سنت کے طریقے پر ہوں گی تو اولاد فرما بردار پیدا ہوگی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد شادیاں کر کے, صحابہ اکرام نے شادیاں کر کے دکھلایا کہ شادی کس لیے کی جاتی ہے. اگر شادی کا کرنا محض خواہش کو پورا کرنے کے لیے ہے, تو انسان اور جانور کے اپنی خواہش کو پورا کرنے میں کوئی فرق نہیں ہے. اصل اتباع سنت ہے کہ ہر ضرورت میں سنت کا اتباع کیا جائے, کہ اس عمل کے کرنے کا سنت طریقہ کیا ہے. اگر یہ عمل سنت کے مخالف ہے, تو فرمایا کہ شادیاں کی جاتی ہیں یا مال کی بنیاد پر, یا جمال کی بنیاد پر, یا منصب عہدوں کی بنیاد پر, ان بنیادوں پر شادیاں کرنا یہ سنت کا طریقہ نہیں ہے, ان بنیادوں پر شادیاں کرنا اغیار کا طریقہ ہے. فرمایا فاظفر بذات الدین, شادی کرو دین کے لیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی شادیاں ہیں وہ تمام کی تمام دینی مصالح کے لیے ہیں, صحابہ شادیاں کرتے تھے, دینی مصلحت سامنے ہوتی تھی. بلکہ عمر رضی اللہ عنہ کی بیوہ سے ایک صاحب نے شادی کی, حضرت عمر کی بیوہ سے ایک صاحب نے شادی کی اور یہ کہا کہ میرے ان سے شادی کرنے کی اصل وجہ یہ ہے کہ یہ میرے گھر میں آ کر یہ بتلائیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رات کے تہجد میں رونے کی اور رات کے قیام کی کیا کیفیت ہوا کرتی تھی.
ان کے گھر کی عبادت کا کیا طریقہ تھا اور ان کے رات کے قیام اور تہجد میں کیا کیفیت ہوتی تھی، اس کو سمجھنے کے لیے میں نے ان کی بیوہ سے شادی کی ہے۔ جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑی عمر کی عورت سے شادی کی تاکہ اپنی بہنوں کو، اپنے گھر کی بچیوں کو اس کے ذریعے سے تعلیم اور تربیت دے سکیں۔ آپ نے فرمایا کیوں تم نے کنواری لڑکی سے شادی کیوں نہیں کی؟ عرض کیا گیا رسول اللہ کنواری شادی اس لیے نہیں کی کہ میرے گھر کی بچیوں کو دین کی تعلیم کون دیتا، میرے گھر کی بچیوں کو گھر کے کام کاج کون سکھلاتا، ان کی تربیت اور ان کو ادب کون سکھلاتا۔ یہ تھا صحابہ اکرام کے شادیاں کرنے کا اصل بنیادی مقصد، کہ اس شادی سے دین وجود میں آئے، اس شادی سے دین وجود میں آئے، اصل مقصد یہ تھا۔ اس لیے میرے محترم دوستو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انتہائی سادگی کے ساتھ شادیاں کر کے دکھلائیں، بلکہ فرمایا اعظم النکاح برکتا ایسرہ معونہ، کہ سب سے عظیم برکت والا نکاح وہ ہے، عظیم برکت والا نکاح وہ ہے جو سادگی کے ساتھ، جو سادگی کے ساتھ ہو جائے۔ بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کی شادی کی، ایک عورت نے آپ کو پیش کیا آپ پر، آپ کے ارادہ شادی کا نہیں تھا، ایک صحابی نے عرض کیا اگر آپ نہیں شادی کرتے ان سے تو میری شادی ان سے کر دیجیے۔ آپ نے فرمایا تیرے پاس کچھ مہر میں دینے کے لیے ہے کہ کچھ نہیں ہے؟ میرے پاس کچھ تو ہوگا، کچھ نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا گھر میں تلاش کر لے، ایک لوہے کی انگوٹھی بھی ہو تو لے آ۔ اس کا مقصد یہ نہیں تھا، اس کا مقصد یہ نہیں تھا کہ لوہے کی انگوٹھی پر شادی کر لے، مہر تو دینا ہی ہوگا، مہر تو دینا ہوگا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے ذریعے امت کو اس کی تعلیم دینی تھی کہ شادیاں امت کے مال کے اور امت کی صلاحیت کے خرچ ہونے کی جگہ نہیں تھی۔ حیرت کی بات ہے، امت نے اپنے مال کو اللہ کے راستے کے جہاد اور اللہ کے راستے کی نقل و حرکت، اس سے بال کو بچا کر شادیوں پر خرچ کیا۔ صحابہ کرام نے شادیوں سے مال کو بچا کر نقل و حرکت پر خرچ کیا۔ صحابہ کے مال کا بڑا حصہ اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنے میں خرچ ہوا ہے۔ آپ اگر سیرت کو اٹھا کر دیکھیں تو اس سے بڑھ کر صحابہ کرام کے مال کے خرچ ہونے کا اور کوئی مصرف نہیں ملے گا، نہ مکان پر، نہ شادی پر، نہ کپڑوں پر۔ صحابہ کے مال کا مصرف اللہ کے راستے کی نقل و حرکت، یا اگر ضرورت پیش آ گئی تو صحابہ کے